Auzu billahi minesh-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Bus teacher Khurshid Ahmed Bhatt, High School Nogam Zone Mawar District Kupwara. Pyare bachcho assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro aaj chhe parun setme and kashur, setme jamaaz and kashur. Mawzu son plastic. Page number kitab hund konnamat. Bro ashu az plastic sparas mas parun. Tu wuchu plastic is do ko do jad use kara. Plastic le दुकानदारस निश गसो केंति अन्ने सुच तो देवान ले पापस मस सुच छ आसान प्लास्टिक गरम मस अत पटलावत बांद छ आसान प्लास्टिक गरम मस त्रेश चवत बांद छ आसान प्लास्टिक स्नान छ करन बाथरूमस मस तत छ बांद प्लास्टिक बाजार वसो तत आनो के तत छ आसान प्लास्टिक चीज सी मस अस चीज आना अस छ वारिया लुत पासान सोग छ खुशवन छ आसान मगर अस छ ये कुन जोन कहीं कि यह प्लास्टिक कोता बवाल सान जिंदगी खतर प्लास्टिक अनान गरन मज फुटान वर दर पे तुलान दिवान जमीनस कुन दरित इत पे कह ोट जमीनस मज दिवान दरित गरो मज नान गंद सह दिवान जमीनस कुन दरित कह दिवान अथ जमीनस मज दरित मगर जमीनस मज खुदरतन थोमुत वसील यह श्रफान अत मज हजम गसान होचान अत मज मगर यह प्लास्टिक यह जमीनस मज होचान कहें इथे पे रोजान यह गलान तह यह अत मेस सत रलान तह तेल क्या कर यत यह पेवान यत यह पेवान पे जमीनस तल गन जमीनस पे रोजन यह यत पे मकई ववान खास मज दाने लागान मगर यत प्लास्टिक पे तत कह चीज दोबारा बनान कहें तिक जमीनस सत रलियामत आसान कह अपर पे जमीन बंजर जमीन हेकान गसित यह यूत फायदेमंद तम खुद ज्यादा नुकसान देह सान खतर अथ बारस मज परो आज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम प्लास्टिक रुस चीज वन सान जिंदगी हंद हिस्स बनियामत प्लास्टिक चीज सान जिंदगी हंद क्या बेशुमार चीज यम प्लास्टिक यमन कह गन गजरान वरवे बेशुमार चीज प्लास्टिक सान जिंदगी हंद हिस्स बनियामत अगर पन्निस किचनस मज वो 70% चीज सानिस किचनस मज आसान प्लास्टिक सुबह प्लास्टिक बुरश से दंद साफ करान ये नंदर सुबह वथान गोडनिच कम करान प्लास्टिक सत पन दंद करान साफ स्नान करान तो आब रटान प्लास्टिक बाल्टीनस मज दोयम कथ ये स्नान करो तो आब रटान कत मज यह प्लास्टिक यह बान तह प्लास्टिक यम सत पे जिसमस पे आब त्रावान सह बान तह प्लास्टिक टेरेलिन तो नायलान पलो लागान टेरेलिन तो नायलान पलो लागान अक्सर वो तुम यम पलो लागान सान सलहरन मज प्लास्टिक बानो जाय रटमस टेरेलिनस मज प्लास्टिक नायलानस मज तो सानिस किचनस मज हरन मज गो किचन सान किचनन मज प्लास्टिक बान वो जाय रटमस खोरन प्लास्टिक खोर बान लागान ये पन्न खोरन कुन वो चपल लागान सह फोम या कुन वो प्लास्टिक चपल त इस्तेमाल करान यमन मोटर कारन तो बसन मज और योर गसान यमन मोटर कारन तो बसन मज और योर गसान तमन हंद वारियाह तान अम प्लास्टिक बसन मज सफर करान गाड़ियन मज सफर करान मारवतियन मज सफर करान सोमोन मज सफर करान बाइकन पे खसान ये अमन तह वो अहन नस्ब तान तमिक प्लास्टिक आमत बनाने बाजरे यह कैसा आनान प्लास्टिक ठेलन मज आनान मे वो गोडनथ गो ये बाजार गसान तत ये चीज अनान सह तत दिवान कत मज प्लास्टिक ठेलन मज प्लास्टिक रंग रंग कामन मज वर्ताने प्रत कुन काम मज आज प्लास्टिक वर्ताने अक्सर कामन मज यूज गसान प्लास्टिक बान प्लास्टिक चीज प्रत जाय प्लास्टिक सम ज्यादा पेवान प्लास्टिक मोल मवाद पेट्रोलियम तो कुदरती गैसो नश हासिल करने प्लास्टिक कम चीज पे बनान पेट्रोलियम गैस पे पेट्रोलियम तो
بیٚیہِ قُدرٔتی یِم گیس چھِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ تِمو پٮ۪ٹھ چھِ یِوان یہِ پلاسٹِک چیٖز تیار کرنہٕ. یِم چیٖز چھِ قُدرتن بنٲومٕتۍ. یِم ٲسۍ قُدرتن بنٲومٕتۍ یِم گیس وغیرہ زٔمیٖنس تل یِم تہِ چھِ یِم چھِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفے. اما پوٚز پلاسٹِک بنوو اِنسانن. مگر پلاسٹِک کٔمۍ بنوو؟ یہِ بنوو اِنسانن. گیس ٲسۍ تھٲومٕتۍ قُدرتی اللہ تعالیٰ ہن مگر پلاسٹِک بنوو اِنسانن. پلاسٹِک بنٲومٕتۍ چیٖز چھِ خۄشوٕنۍ. ییٚلہِ تہِ أسۍ کانٛہہ تہِ بچہِ آسہِ سۭتۍ کانٛہہ تہِ آسہِ سُہ چھُ دِوان أتھۍ تھپھ اتھ پلاسٹِک کیازِ یہِ چھُ آسان واریاہ خۄشوُن بنٲیِتھ خوٗبصوٗرت صاف تہٕ سرٛوگ آسان. اکھ چھُ یہِ صاف تہِ آسان بیٚیہِ چھُ سرٛوگ تہِ آسان. امیُک قۭمتھ تہِ چھُ کم. یِم چھِ لوٚت وٲے تہٕ پایہِ دار تہِ. اکھ چھُ یہِ لوٚت تہِ بیٚیہِ چھُ پایہِ دار تہِ. یہِ چھُ پوٚز اِنسان چھُ قُدرتی ؤسیٖلہٕ کامہِ لٲگِتھ تِم ختم کرنس کُن لوٚگمُت. اما پوٚز یہِ تہِ چھُ حقیٖقت. یہِ تہِ چھِ حقیٖقت کہِ اِنسان یِم قُدرتی اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ یِم چیٖز ٲسۍ یِم گیس ٲسۍ تِم لٲگِن کامہِ. تِمن لوٚگ ہینہِ کام مگر تِم یہِ سونٛچُن نہٕ کینٛہہ کہِ یِم ما گژھن ختم تہِ. یِم لٔگۍ ختم تہِ گژھنہِ. ییٚلہِ یِم ختم گژھن تہٕ تیٚلہِ کیاہ بنہِ؟ یِم اگر مۄکلن دُبارٕ پہن چھِ نامُمکِن. دُبارٕ پہن چھِ یِم نامُمکِن اگر یِم مۄکلے کیازِ یِم چھِ قُدرتی طرفہٕ. یِم چھُنہٕ اِنسانن ہٮ۪کان پانہٕ بنٲیِتھ. مِثال جنگل چھِ أسۍ بے شُمار ژٹان. تُہۍ وٕچھِو آز آز چھِ تِم جانور سانٮ۪ن گامن منٛز یِوان وجہ کیاہ چھُ؟ راتھٕے یُس ییٚتہِ شال چھُ آسان یہِ شال اوس نہٕ گامس منٛز آسٲنی کینٛہہ یہِ اوس جنگلس منٛز آسان. ہاپت چھُ آز گامن کُن وسان. سٕہہ چھُ گامن کُن وسان. یِم وجہ کیاہ چھِ؟ کیازِ اَسہِ مۄکلٲے جنگل ژٔٹِتھ. اَسہِ مۄکلٲے جنگل ژٔٹِتھ. جنگلن منٛز یِہُنٛد جاے ٲس جنگل. ییٚلہِ اَسہِ جنگل کٔرۍ خٲلی یِم لٔگۍ گامس کُن وسنہِ. گۄڈنیُکُے نۄقصان. زٔمیٖن تل نیرن وول میٚژِ تیٖل. ییٚلہِ أسۍ زٔمیٖن تل نیران چھُ میٚژِ تیٖل یُس أسۍ پرٛٮ۪تھ جایہِ چھُ یوٗز گژھان. شستر چھُ نیران. ترام کولہٕ ژِنہِ چھِ نیران. پلاسٹِک چیٖز چھِ یِمن قُدرتی ؤسیٖلن پٮ۪ٹھ دباو کم کران. اما پوٚز پلاسٹِک چھُ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ کُلہٕ عالمس خٲطرٕ پریشٲنی پٲدٕ کران. تِکیازِ یہِ چھُنہٕ زٔمیٖنس منٛز گلان ہۄژان تہٕ میٚژِ سۭتۍ شرٛپان. گۄڈٕنیتھٕے ووٚن مےٚ پلاسٹِک چھُ سوٚگ تہِ اَسہِ خٲطرٕ لوٚت تہِ چھُ پرٛٮ۪تھ کینٛہہ مگر یہِ چھُ بوٚڑ بار نۄقصان دہ اَسہِ خٲطرٕ. قُدرتی ؤسیٖلہٕ کِتھ پٲٹھۍ چھِ ختم گژھان؟ گۄڈٕنیتھٕے چھِ أسۍ جنگل پانہٕ ژٹان تہٕ میٚژِ تیٖل اوس زٔمیٖن تل نیران. باقٕے چیٖز شستر ترام. وۄنۍ چھِ أسۍ انان پلاسٹِک. وُنیُک تام یِم تہِ چیٖز أسۍ گرو منٛز استعمال ٲسۍ کران تِم ٲسۍ گلان زٔمیٖنس سۭتۍ ٲسۍ رلان. مگر ییٚنہٕ پٮ۪ٹھ أسۍ یہِ پلاسٹِک اوٚن پلاسٹِکس چھِ اکھ پرابلم. یہِ چھُنہٕ زٔمیٖنس منٛز گلان کِہینۍ. یہِ چھُنہٕ زٔمیٖنس منٛز ہۄژان کِہینۍ. نہ چھُ یہِ اتھ میٚژِ سۭتۍ رلان. توے چھُ یہِ اَسہِ خٲطرٕ نۄقصان دہ. توے گژھِ کم واریاہ کم یوٗز کرُن پلاسٹِک. دۄہ کھۄتہٕ دۄہ پزِ ہے اَسہِ بچو اَسہِ پزِ ہے نہٕ پلاسٹِک استعمال کرُن کِہینۍ. کیازِ یہِ پلاسٹِک چھُ اَسہِ خٲطرٕ واریاہ نۄقصان دہ. اَسہِ پزِ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ سمجھاوُن کہِ پلاسٹِک کوٗتاہ ظُلُم چھُ اَسہِ خٲطرٕ. یہِ چھُ سٲنِس زٔمیٖنس خٲطرٕ ظُلُم. یہِ چھُ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ سانہِ یِنہٕ وٲلہِ پُیہِ خٲطرٕ ظُلُم. مےٚ چھُ اُمید تۄہہِ روزیو یہِ آز یاد. تُہۍ کھوٗلِو پنٕنۍ کِتاب تتہِ دِیِو تُہۍ اتھ پٮ۪ٹھ نظر. یہِ پٔرِو تُہۍ پانہٕ یہِ سبق تہٕ بیٚیہِ تھٲیِو یاد تہِ. السلام علیکم.